پناہ مانگتا ہوں میں اللہ کی شیطان مردود سے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. شروع اللہ کا نام لے کر جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. السلام علیکم محترم خواتین و حضرات. عمانا میموریل ٹرسٹ پاکستان میں ایک رجسٹر ادارہ ہے جو کہ بین الاقوامی سطح پر قائم عمانا فاؤنڈیشن کا ایک ذیلی ادارہ ہے. اس ادارے کی بنیاد ایک نیک مقصد کے تحت رکھی گئی ہے. اس ادارے کو ہماری حیات العزیز شخصیت محترم جناب نصیر الدین احمد صاحب نے اپنے والدین کے ایصال ثواب کی نیت سے اس کی بنیاد رکھی. اس ادارے کے ماتحت پاکستان کے مختلف شہروں میں غریب طبقے کی فلاح و بہبود کے کام انجام دیے جا رہے ہیں, جس میں ایک نمایاں ادارہ امانۃ الاطفال اکیڈمی ہے. اس ادارے کی بنیاد 2011 میں کراچی میں ایک پسماندہ علاقے گل گھوٹ سے رکھی گئی تاکہ ہماری نئی نسل تعلیم کے زیور سے آراستہ ہو کر اس ملک کے باشعور اور کارآمد شہری بن سکے. اس ادارے کے تحت یتیم و مسکین بچوں کو دینی و دنیاوی تعلیم کے زیور سے آراستہ کرنے کے لیے مفت تعلیم کی فراہمی یقینی بنائی گئی اور خواتین کو باعزت روزگار فراہم کرنے کی نیت سے سلائی و کڑھائی کی ڈپلوما کورسز کا اہتمام کیا گیا. اللہ کے کرم سے کچھ عرصے میں مخیہ حضرات کی مدد سے ایک اور ادارہ کراچی کے ایک اور پسماندہ علاقے فقیرہ گھوٹ میں قائم کیا گیا, جہاں نہایت کم فیس میں پانچویں جماعت تک دور حاضر کے تقاضوں کے تحت بہترین تعلیم دی جا رہی ہے. ساتھ ہی بچوں کو قرآن پاک کی تعلیم تجوید کے ساتھ دی جا رہی ہے. کراچی کے بعد پنجاب کے شہر گوجرانوالہ میں بھی اقرا امانۃ الاطفال کا ایک ذیلی ادارہ قائم کیا گیا, جہاں تجربہ کار اور مایہ ناز اساتذہ کرام کے مشورے سے ایک پرائیویٹ اسکول کے لیول کا بہترین کورس منتخب کیا گیا. اقرا امانۃ الاطفال میں بچوں کو نصابی اور غیر نصابی سرگرمیاں بھی کروائی جاتی ہیں تاکہ بچوں کی ذہنی اور جسمانی نشو و نما بھی ہو سکے. اس کے ساتھ ساتھ ہر سال بچوں کو سیر و تفریح کے لیے مختلف تاریخی پارکس اور میوزیمز کا دورہ کروایا جاتا ہے تاکہ بچوں کو ہمارے تاریخی مقامات اور کارناموں سے آگاہی حاصل کی ہو سکے. ہمانا میموریل ٹرسٹ تعلیم اور روزگار جیسے شعبوں کے ساتھ ساتھ پاکستان کے مختلف شہروں میں ضرورت مند خاندانوں کو مفت راشن کی فراہمی اور میٹھے پانی کے کنوؤں کی کھدائی جیسے نیک کام میں بھی اپنا کردار ادا کر رہا ہے. دعا ہے کہ اللہ اس ادارے کو ترقی عطا فرمائے اور اس ادارے کے تمام شعبے میں کام کرنے والی ٹیم کو دنیا اور آخرت کی بھلائی نصیب فرمائے. آمین.